चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को एक खत लिखा है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि फौज हमारी है और फौज मुल्क व कौम के लिए कुर्बानियां दे रही है और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जो है वो तब कामयाबी से लड़ी जा सकती है जब अवाम फौज के पीछे खड़ी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक खलीज अवाम और फौज के दरमियान पैदा कर दी गई है जिसकी वजह से एक दूरी का तासुर आता है। इमरान खान साहब ने उसमें 6 नुकात बयान किए हैं जो उनकी नज़र में वो वजूहात हैं जिनकी वजह से ये खलीज पैदा हुई है और ये खलीज बढ़ रही है। और इमरान खान साहब ने इस लेटर के थ्रू हमारे मुल्क के सबसे जो मजबूत दफातर हैं उनकी तवज्जो मबजूल कराई है कि पॉलिसीज़ जो इस वक्त तक इस मुल्क में रवा रखी गई हैं उनमें तब्दीली जो है वो वक्त की अहम ज़रूरत है। सबसे पहली वजह इमरान खान साहब के नज़दीक 8 फरवरी की इलेक्शन में जो रिगिंग है वो है जिसकी तहत मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले लोगों के साथ मिलके इलेक्शन को रिग किया गया और एक मिनॉरिटी हुकूमत को मेजॉरिटी अवाम की ख्वाहिशात के बरअक्स इस मुल्क पे मुसल्लत किया गया। ये पहला वो नुक्ता है जिससे अवाम में एक तो दूरी पैदा हुई इदारों में और अवाम के दरमियान। दूसरा 26वीं आईनी तरमीम के तहत पाकिस्तान में अदलिया को नगीं कर लिया गया है, कंट्रोल किया गया है और 26वीं आईनी तरमीम मुल्क में निज़ाम अदल को तहस नहस करने के लिए लाई गई और उसका मद्देनज़र इमरान खान साहब के मुकदमात और इलेक्शन फ्रॉड को कवर फराहम करना है। ये जो नैब कोर्ट के नासिर जावेद राना साहब की तरफ से डिले आया इसका वाहिद मकसद कोर्ट पैकिंग के बाद इमरान खान साहब की जो अपीलें हैं उनको मनपसंद जिनको पॉकेट जज कहा है पॉकेट जजेस के सामने लगाना है और ताकि इमरान खान साहब को जो एक खिलाफ कानून खिलाफ आइन सजा हुई है उसके ऊपर जो है मर्जी का फैसला लिया जा सके। अवाम अदालत की और निज़ाम अदल की इस तौहीन के ऊपर भी शदीद नाखुश है और 26वीं आईनी तरमीम के बाद इंटेलिजेंशिया पीटीआई के अलावा भी जो मुल्क के तूल अर्ज में वकला हैं ये इंटेलिजेंशिया है वो भी इसके खिलाफ बरसरे पैकार रही। पीका का काला लॉ जिसके तहत मेन स्ट्रीम मीडिया को तो ऑलरेडी पाबंदियों का सामना है, कदगने लगाई गई हैं। आप इंटरनेट के ऊपर और इख्तिलाफ राय के इजहार के ऊपर सोशल मीडिया पे पाबंदी लगाने के लिए और अपनी मनपसंद की आवाज़ें जो हैं सिर्फ उनको आगे लाने के लिए और मुखालफाना जो राय रखने वाली आवाज़ें हैं उनको दबाना उसका एक मकसद है। और पीका लॉ के तहत हमारा आईटी इंडस्ट्री जो कि पहले ही बहुत ही दगरगू हालात में है, तकरीबन 2 अरब डॉलर के करीब नुकसान हो चुका है। ह्यूमन राइट वायलेशंस आपके सामने हैं जिससे हमारा जीएसपी प्लस स्टेटस भी खतरे में है। और इमरान खान साहब का ये कहना है कि अगर हम
بین الاقوامی اور نہیں حکومت کو سر ویسے نیند نہیں آتی. وہ تو ویسے ہی جب ایسی کوئی صلح کی بات ہوتی ہے، جب ان کو لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی ٹمپریچر ڈاؤن ہوتا ہے یا ویسے ملک میں سیاسی ٹمپریچر عدم استحکام میں کمی آتی ہے، تو حکومت جو ہے وہ ویسے پریشان ہو جاتی ہے. کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہم جو ہیں پہلے بھی ہم نے کوئی انتشاری کام نہیں کیا، ہم آئندہ بھی نہیں کریں گے، اور ہم ذمہ دار مابع وطن پاکستانی پارٹی ہیں، اور ہمیں اپنے آئینی اور قانونی حقوق کا بالکل ادراک بھی ہے، اور ہم اس کے اندر رہتے ہوئے بھی کام. آپ نہیں سمجھتے یہ وہی غیر جمہوری قوتیں ہیں جن پر عمران خان تنقید کرتے تھے، ان کے پوری پارٹی کا بیانیہ تھا، آج انہیں سے ریلیف مانگا جا رہا ہے؟ دیکھیے، چینج آف پالیسی کہا جا رہا ہے ملک کے وسیع تر مفاد. آپ اس کو ذاتیات کا ایشو بنا رہے ہیں. یہ ذاتیات کا ایشو نہیں ہے، یہ پاکستان کے مستقبل کا ایشو ہے، پاکستان کے ہر فرد کا ایشو ہے. پاکستان 25 کروڑ کی آبادی ہے. اگر ملک جو ہے وہ رہے گا تو فوج جو ہے ملک کی ہوتی ہے نا، کسی ایک شخص، ایک پارٹی، ایک ادارے یا کسی گروہ کی تو نہیں ہے. تو ملک میں فوج اور عوام کا ایک دوسرے کے ساتھ یکجا ہونا بہت ضروری ہے. تو اس میں جو چینج آف پالیسی ہے اس کی طرف ایک اظہار ہے. یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب نے ہمیشہ کہا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ میں فوج سے بات کریں گے کیونکہ انہیں کے پاس جو ہے وہ طاقت ہے. آج جو خط لکھا گیا ہے کیا اس میں صرف عوام اور اداروں کے درمیان خلیج کی بات کی گئی ہے یا کوئی بات چیت ڈائریکٹلی شروع کرنے کے حوالے سے بھی؟ نہیں، جو میں نے آپ کو 6 نکات بتائے ہیں یہ نکات انہیں پہ ہیں، اس سے آگے نہیں. مین پلی کا کی گئی ہے چینج آف پالیسی. جو خط میں مین پالیسی ہے کہ چینج آف پالیسی آپ کی پالیسی ہے جو 3 سال سے آپ اڈاپٹ کی گئی ہیں، اس سے ملک اور قوم کا نقصان ہوا ہے. ملک معاشی طور پہ کمزور ہوا ہے، ملک سیاسی طور پہ عدم استحکام کا شکار ہے. ملک میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے وہ دگرگوں ہے، اور دہشت گردی بڑھتی جا رہی ہے. ملک میں عام عوام جو ہے نظام عدل اور آزاد میڈیا جو ہے اس کا کلا کما کیا گیا ہے. تو لہٰذا ضرورت ہے کہ ملک کو دوبارہ جمہوری پٹڑی پہ ڈالا جائے اور ملک میں جمہوریت اور رول آف لا کی بحالی. کہ وہ جیل سے نکل کے جب ایک بیان دے گا تو یہ فاصلے، یہ تلخیاں، یہ دوریاں ختم ہو جائیں گی. اور یاد رکھیے جنگیں فوجیں نہیں لڑتی، جنگیں قومیں لڑتی ہیں. اور دہشت گردی کی اس جنگ کو جیتنے کے لیے قوم اور اداروں کے ایک پیش پہ ہونا ہوگا، اور اس ایک پیش پہ لانے کے لیے یہ ظلم کا سلسلہ بند ہونا چاہیے. عمران خان صاحب جب باہر آئیں گے، پاپولر لیڈر ہے، قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے، تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہے. انشاءاللہ واپس ترقی کا دور شروع ہوگا، خوشی کا دور آئے گا، انصاف کا دور آئے گا. یہ عدالتیں انصاف دینا شروع کریں گی. لوگ ان عدالتوں کو امید کی نظر سے دیکھیں گے دوبارہ. اس وقت امید لوگوں کی مر رہی ہے، کیونکہ جن لوگوں نے انصاف دینا ہے وہ جج صاحبان آج خود انصاف کے متقاضی ہیں. وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انصاف دو. تو اڈیالہ جیل سے آج کے لیے سب سے اہم بات جو مجھے لگتی ہے وہ یہ ہے کہ 8 فروری کا دن قوم کے لیے اہم اس لیے ہے کہ اس دن قوم نے ایک فیصلہ کیا اور ظالموں نے اس فیصلے کے اوپر فارم 47 کی روشنائی ڈال دی اور ایک اندھیر مچا دی، اور پاکستان کے قوم سے ان کی آنکھوں کی امید چرائی، مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا، اور پاکستان کو ان لوگوں کے حوالے کر دیا جو پچھلے 40 سال سے